IMF سے پھر قرضہ لینے کے لیے منصوبہ بندی ہو رہی ہے. میں نے کہا یہ اسلام ہے کائنات میں. ہاں جن کے عیاشیوں کے اپنے جو ہے وہ باپ بند نہ ہوئے ہوں وہ اسلام روٹی دے سکتا ہے کائنات میں. جو کات پڑ جائے حضرت عمر کے زمانے میں اور جانوروں کے کھالیں جو ہیں وہ بھی خشک ہو جائیں. صحابہ کہتے تھے ہم ان پر ہاتھ پھیرتے تھے تو وہ سوکھے ہوئے لکڑی کی طرح جانور بھی ہو گئے تھے. لیکن حضرت عمر نے 200 سپر پاوروں سے یہ نہیں کہا کہ عمر کی سلطنت برباد ہونے لگی ہے, عمر کا بندے بھوک سے پیاسے اور جانور بھی مر رہے ہیں. ہاں حضرت بلال بن حارث المزنی کہاں گئے؟ جب کات حد کو پہنچنے لگا تو رات کے وقت حضرت بلال بن حارث المزنی در رسول پر حاضر ہوئے اور عرض کی یا رسول اللہ استسقی اللہ لامتک کا. حضور کب برداشت سے اب بات باہر ہونے لگی, اب حضور اللہ سے اپنی امت کے لیے پانی طلب کرے. تو حضور پھر رات جب بلال بن حارث المزنی سوئے تو فرمایا حضور خواب میں آ گئے, فرمایا عمر کو جا کے کہہ دینا بارش ہونے والی ہے. بارش ہونے والی, عمر کو جا کے کہہ دینا. لیکن عمر کو یہ بھی کہنا الکیسو الکیسو الکیسو. کیوں جی؟ 3 بار حضور نے فرمایا کیا کیا دانائی تم نے اختیار کی, لبیک کے ووٹ چرا کے تم نے آدھے ادھر کیے آدھے ادھر کیے, کیا دانائی اختیار کی, کیا تم نے دنیا کو پیغام دیا. دنیا کو پتا ہے تمہاری بڑبڑ سے, تم تو پہلے ہی ان کے غلام ہو, محمد عربی کے غلام تو پہلی بار کھڑے ہوئے تھے. دنیا کو پتا, تم نے ہمارا راستہ نہیں روکا, تم نے دین اسلام کا راستہ روکا. ہاں تم نے ہمارا مقابلہ نہیں کیا, ہم اپنے لیے تو کھڑے ہی نہیں ہوئے تھے. ہمارا ہر بندہ رسول اللہ کے دین کو تخت پر لانے کے لیے, ہاں عام مزدور سے لے کر پیسے والوں تک ہر بندہ یہ کہتا تھا. ہاں جی ہمارا وہ ایک رشتہ دار ہے, ہاں جی اس کو 4 بندے, ان کی دادی کو تو چارپائی پر اٹھا کر لے گئے نا. ہمارا ایک رشتہ دار ہے اس کو 4 بندے اٹھا کر لائے, اس نے کہا میں نے ووٹ ضرور دینا ہے, مولانا نے جو کہا اسلام کو ووٹ کی ضرورت ہے. 4 بندے اس کو اٹھا کر لائے اور اندر اس کو 4 بندے پکڑ کر لے گئے. اس نے کہا پرچی میں نے کرین کو دینی ہے, وہ مولانا جو اتنا یار چیخ رہا ہے تو کم از کم مرنے سے پہلے میں ایک مور تو اسلام پر لا کر چلا جاؤں گا. ہاں حضور کے غلاموں نے کمی کوئی نہیں کہ تم نے ہمارا راستہ نہیں روکا. ہاں بالکل یہ ایجنسیاں نوٹ کر لیں, ہمارا راستہ تم نے کیا روکنا ہے. ہمارے امیدوار تو پہلے بھی خوشحال تھے, ہاں وہ سائیکلوں پر بیٹھ کے بھی خوشحال ہے, تم جہازوں میں بیٹھ کر بھی بے چین کیوں ہو؟ ہاں چین اور سکون ایئر کنڈیشن کا نام نہیں ہے, چین اور سکون پیسے کا نام نہیں ہے, چین اور سکون جناب عہدے کا نام نہیں ہے یا کسی بڑی گاڑی میں بیٹھنے کا نام نہیں ہے. چین اور سکون تو وہ ہے کہ پیٹ پر پتھر بھی باندھا ہوا ہو. تو حضور آپ فرمائیں تو صحیح, یہ 25,000 سے ہم ٹکرا جائیں گے. تمہیں پتہ ہی نہیں ہے اسلام کی پاور کیا ہے. اقبال کہنا لا جرم از قوت دین بد ظن است, کہتا ہے یقیناً ان کو قوت دین کا پتہ ہی کوئی نہیں. لا جرم از قوت دین بد ظن است اور کاروان خیش را خود را ظن است. کہنے لگا جب ان کو دین کی پاور کا پتہ ہی نہیں تھا تو یہ خود دین کے ڈاکو بن گئے. تم نے جو دین کے اوپر ڈاکہ مارا ہے, یہ اقبال پہلے کا گفت دیرا رونق از محکومی است, زندگانی از خودی محرومی است. اقبال کہنے لگا یہ ان کا مقصد یہ ہے کہ دین کی رونق یہ ہے کہ غیروں سے پیسے, IMF سے قرضے لیے جائیں, ورلڈ بینک سے قرضے لیے جائیں, کدی امریکہ نے کہ گاؤ با کلیسا ساز باز گا بے شدر یا اندر نیاز. اقبال کہتا ہے کدی کدی عیسائیاں نال گٹھ جوڑ, کدی کدی یہودیاں نال جفے, تے کدی کدی جناب ہندوؤں نال پیار. کہنے لگا بس یہی مسلمان کی بات رہ گئی. نگاب نگہبان حرم میں ہمارے دیر است, کہوں جی چشمش بے یقین است. اقبال کہندا جیڑا خود حرم دا معمار نگہبان سی نا, او بت خانے دا معمار بن گیا. ہاں جی یقین بھی انہاں نو کوئی نہ رہیا تے غیر دے اتے نگاہاں لا کے بہ گئے. IMF مجھے تو ان کے نام بھی نہیں آتے. ہاں جی ان کے کوئی تصور ہی نہ ابھرا تیری تصویر کے بعد. توجہ, اقبال کہتا ہے ان کی نگاہیں ادھر لگی ہوئی ہیں کہ کبھی جناب ان کو نہ یقین ہے اور نہ ان کے جناب نگاہیں کبھی محمد عربی کے دین کی طرف اٹھی ہیں. تو حضرت عمر کے زمانے یہاں تو کات ہے ہی کوئی نہیں, یہاں تو حکمرانوں کے پیٹ نہیں بھرے جاتے. نہ زرداری کا بھرا گیا, نہ نواز کا بھرا گیا, اب عمران کی باری آئی. تو عمران کے جو جہاز اڑاؤ کر ادھر جا رہے ہیں, جو خریداری شروع ہے, تو کیا سمجھتے ہیں کہ پہلے یہ اپنے پیٹ اور جہاز بھریں گے یا غریبوں کا پیٹ بھریں گے؟ ہاں میرے آقا نے حضرت عمر کو کیا فرمایا, ترجمان نبی. ہاں حضرت بلال بن حارث المزنی کو فرمایا عمر کو کہنا دانائی اختیار کرے, پھر فرمایا عمر کو کہنا دانائی اختیار کرے, پھر کہنا عمر کو کہ دانائی اختیار کرے.
تین بار حضور نے فرمایا عمر کو کہنا کہ دانائی اختیار کرے. بتاؤ جن کے پاس دانائی نام کا کوئی چیز نہیں ہے انہوں نے اپنے ملک کیسے چلانے. ہاں میں آپ کو سچی بات بتا رہا ہوں, الناس علی دین ملوکہم, لوگ اپنے بادشاہوں کے دین پر ہوتے ہیں. یہ جو جیل میں پڑا ہے اڈیالہ جیل میں, یہ خود بددیانت تھا, یہ خود جو ہے اتنا بڑا بڑا ڈاکو تھا. تو نیچے میں نے دیکھا ریڑی والا بھی ڈاکو بنا ہوا تھا, اس سے پھل خریدو تو وہ ادھر دیکھو تو وہ نیچے گندا پھل وہ بھی ڈال دیتا تھا. پکوڑے بیچنے والا بھی ڈاکو بنا ہوا تھا, سموسے بیچنے والا بھی ڈاکو بنا ہوا تھا. ہر چیز کے اندر دودھ دو نمبر, ہر چیز دو نمبر بن گئی تھی, کیونکہ اوپر نواز شریف بیٹھا ہوا تھا. تو نیچے تک دو نمبری پھیل گئی, نیچے تک بددیانتی پھیل گئی, نیچے تک جناب لوٹ مار پھیل گئی, کیونکہ اوپر ڈاکو بیٹھا تھا. اور جب اوپر عمر بن عبدالعزیز ہو تو لوگ سب اٹھ کر یہ نہیں پوچھتے تھے کہ رات تو نے پیسے کتنے جمع کیے, رات بتا تو نے کون سے محل خریدا, رات تو نے بتا کہ کون سے ملک میں تو نے سفر کرنے کے لیے جانا ہے. عمر بن عبدالعزیز کے زمانے میں جب لوگ رات کو اٹھتے تھے نا, سب وہ بازاروں میں گلیوں میں اور دفتروں میں ملتے تھے تو کہتے تھے بتاؤ رات تم نے کتنے نفل پڑھے, بتاؤ قرآن رات تم نے کتنا پڑھا, بتاؤ کسی یتیم کے سر پر ہاتھ رکھا, کسی بیوہ کی خدمت کی. تو الناس علی دین ملوکہم, جو اوپر کریکٹر آئے گا تو نیچے بھی بچے بھی گیند کھیلنا شروع کر دیں گے.